अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, स्पॉटलाइट में खुश आमदीद। मैं हूँ फरजाना अली। मुनीज़े की तबीयत नासाज होने की वजह से आज ये जिम्मेदारी पेशावर को दी गई है कि हम थोड़ी सी बात करें हालात के हवाले से, जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है और जो कुछ दुनिया में पाकिस्तान के हवाले से कहा जा रहा है, उस हवाले से जिम्मेदारी भारी है, लेकिन बहरहाल कोशिश करेंगे कि उसको बेहतर तरीके से निभा पाएं। मैं अपना प्रोग्राम शुरू करने से पहले आपको एक छोटा सा वाकया सुनाना चाहती हूँ। पिछले साल की बात है कि मुझे नेपाल जाने का इत्तेफाक हुआ। दोस्तों के साथ घूमने फिरने के लिए बाहर निकले तो टैक्सी में बैठे। मेरी 3 दोस्त थी मेरे साथ, वो पीछे बैठ गई। मैं ड्राइवर के साथ, जो आगे एक ड्राइविंग सीट के साथ सीट होती है, उसके ऊपर बैठ गई। हम थोड़ा सा दूर गए थे और आपस में फ्रेंड्स बातें कर रहे थे। तो जो ड्राइवर था टैक्सी का, वो ये समझा कि शायद हम इंडियंस हैं, तो उसने मुझसे सवाल किया, दीदी क्या आप इंडियंस हैं? तो मैंने उससे कहा नहीं, हम पाकिस्तानी हैं। तो वो शख्स एकदम से अपनी सीट से उछला और जोर से बोला, आप तो आतंकवादी हैं, आप तो बम बनाते हैं, आप तो बम फोड़ते हैं। अब हैरान होने की बारी मेरी थी। मैंने कहा कि ये सारी बातें आपको किसने बताई? तो उसने कहा कि इंडियन फिल्मों और इंडियन चैनल्स ने। फिर 1 साल गुजरा और मुझे अफगानिस्तान जाने का इत्तेफाक हुआ। और अब गुज़श्ता 2 हफ्तों से जो बहस मैं इंटरनेशनल मीडिया में और पाकिस्तानी मीडिया में देख रही हूँ, तो न जाने क्यों मुझे बार बार एहसास हो रहा है कि सकाफती और सफारती दोनों सतह पर नाकामी में हम बहुत अजीब से माहौल और सिचुएशन में घिर गए हैं। ऐसा क्यों है? 50 से 60 हजार लोगों की कुर्बानियां, 10 लाख से जायद कबाइलियों का बेघर होना और न जाने क्या कुछ, लेकिन फिर भी हम दहशतगर्द हैं। क्यों? ये है आज का मौजू जिस पर हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मेरे 2 मेहमान हैं। मैंने कोशिश की है कि सियासत और सहाफत को साथ बिठाऊं, क्योंकि जो कुछ आजकल हो रहा है उसमें ये दोनों बहुत अहम किरदार अदा कर सकते थे और कर सकते हैं, लेकिन क्यों नहीं कर रहे और क्या सारा कुछ है, इस सब पे हम बात करेंगे। मेरे बहुत ही मोहतरम उस्ताद इस्माइल खान साहब रेजिडेंट एडिटर हैं डेली डॉन के, बहुत शुक्रिया सर। और उनके साथ हमारे बहुत अच्छे दोस्त, बहुत अच्छे साथी जो पहले सहाफ़ी थे लेकिन अब सियासतदान बन गए, शौकत यूसुफ जई, मेंबर सूबाई असम्बली हैं खैबर पख्तूनख्वा के। खान साहब आपसे शुरू करूंगी। इस्माइल साहब, ये मेरे पास 20 पॉइंट है नेशनल एक्शन प्लान के। मैंने कई दफ़ा इनको गौर से पढ़ा, आज भी मैंने कई बार गौर से पढ़ा, और ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर ये सारी चीज़ें, तो ये वो सवाल हैं जो बार बार मेरे जहन में उठ रहे हैं। मैं आपसे सबसे पहला सवाल करना चाहूँगी, ये जो 20 पॉइंट हमने बनाए, क्या हमने इस पर अमल किया? फरजाना, 2 इसके वो हैं। एक तो 20 पॉइंट्स हैं, 20 पॉइंट्स वो हैं जो हमारा ख्याल है कि अगर हम इस पे चलेंगे, इस पे अमल करेंगे, तो हमारे मुल्क में जो टेररिज्म है वो उसके ख़ात्मे में हमें मदद मिलेगी। लेकिन एक चीज़ जो समझने की है वो ये है कि ये डॉक्यूमेंट एक वो नहीं है, ये एक मीन्स है, आपको सफ़र की तरफ लेकर जाएंगे, उसमें हेल्प करेंगे आपको, लेकिन ये डॉक्यूमेंट कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि इसको आपका अमल करेंगे तो 100% ये मसला हल हो जाएगा। जिस तरफ आपने इशारा किया वो चीज़, वो एक ब्रॉडर कॉन्टेक्स्ट में उसको देखने की ज़रूरत है। ये जो 20 पॉइंट्स नेशनल एक्शन प्लान का जो हिस्सा है, जो चीज़ें हैं इसमें शामिल हैं, वो चीज़ें हैं जो कि अगर उस पर अमल किया जाए और उसकी इम्प्लीमेंटेशन हो और उसको बर वक्त उस पर अमल हो, तो जो मसला इंटरनल, हमारे इंटरनल सिक्योरिटी के हवाले से जो हमें इश्यूज दरपेश हैं, उसमें बड़ी हद तक हमें मदद मिलेगी। लेकिन जो चीज़ें आपने कहीं, वो एक्सटर्नल, उसका एक डायमेंशन है, एक्सटर्नल सिक्योरिटी का, एक इंटरनल का है, एक एक्सटर्नल का है। तो इसमें हम अमल करेंगे तो हमारे इंटरनल जो प्रॉब्लम्स हमें इस वक्त हो रहे हैं उसमें बड़ी हद तक हमें मदद मिलेगी, उसको काबू करने में हमें बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। लेकिन ये एंड ऑल बी ऑल नहीं है, ये ऐसी कोई चीज़ नहीं कि आप इस पर करेंगे तो मसला हल होगा। इसके अलावा भी हमें बहुत ज़्यादा चीज़ें करने की ज़रूरत पड़ेगी। ये एक डॉक्यूमेंट है जो कि हमें रास्ता दिखाता है। सर, आपने कहा कि ये इंटरनली और एक्सटर्नली आपने इसको थोड़ा सा वो कर दिया है, लेकिन सर बात ये है कि इसमें जो एक यहाँ पर पॉइंट है,
وہ ہے کہ چوکنگ فائنینسنگ فار دا ٹیررسٹ اینڈ ٹیررسٹ آرگنائزیشن. ایک militant outfit and armed gangs will not be allowed to operate in a country. صرف ان دو پوائنٹس کو میں لے لیتی ہوں. کیا یہ انٹرنل معاملہ ہے؟ اسی انٹرنل معاملے نے ہی تو ایکسٹرنل پرابلم بنایا ہے ہمارے لیے. جی بالکل. ایشو میرے خیال میں جو ایکسٹرنل ایشو تھا اس سے ہمیں انٹرنل پرابلمز ہوئی ہیں. ہم نے جو اوور دی ایئرز ہماری جو افغان پالیسی تھی یا بارڈرز کے حوالے سے جو ہمارے ایشوز چل رہے تھے ہندوستان کے ساتھ یا افغانستان کے ساتھ، تو وہ اس کی وجہ سے افغان وار کو دیکھ لیں تب سے لے کے آج تک جو سچویشن ہمارے ہاں ڈیولپ ہوئی ہے، یہ وہی چیزیں ہیں جو کہ ایکسٹرنل ہمارا جو ایک پرسپیکٹیو تھا افغانستان کے حوالے سے. فار انسٹنس میں اس کی اب بات کر لیتا ہوں کہ اس حوالے سے جب سوویٹ انٹرونشن ہوا افغانستان میں، اس کے بعد افغان مجاہدین کا ایک پروگرام شروع ہوا. ایک متیار صاحب یہاں پہ آ گئے، سارے لوگ یہاں پہ آ گئے. انیشلی ہم لوگوں نے ان کو آفیشلی ٹریننگ دی بالا حصار میں اور جگہوں پہ. اس کے بعد پھر جو افغانستان میں وار تھیٹر جو تھا وہ ایکسپینڈ ہوتا رہا. اسی حساب سے پھر ہم نے فاٹا میں ٹریننگ کیمپس کھول دیے. سی آئی اے کے لوگ آ کے ان کو ٹرین کرتے رہے، ہمارے اپنے والے لوگ جو ہے وہ ان کو ٹرین کرتے رہے. تو وہ جو اوور دی ایئرز جو پروگرام چلتا رہا اس کا خمیازہ جو ہے وہ ہم آج بھگت رہے ہیں. یہ اس طرح نہیں ہوا کہ ہمارے انٹرنل پرابلمس کی وجہ سے اس کا فال آؤٹ ہوا ہے افغانستان پہ، یا اگر ہندوستان آج شور مچا رہا ہے کہ یہاں سے لوگ ایل او سی کراس کر کے چلے جاتے ہیں انڈیا میں یا آکوپائڈ کشمیر میں اور وہاں پہ وہ اٹیکس کرتے ہیں، تو اس کا وہ یہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ ہمارے انٹرنلی ہمارے حالات جو ہیں وہ خراب ہو گئے، قابو سے باہر ہو گئے اور وہ اس کے جو ہے اس کا فال آؤٹ ایکسٹرنل اس پہ ہو رہا ہے. ابھی ہو رہا ہے، لیکن ابھی کے جو اس کی وجوہات ہیں وہ ہماری جو ایکسٹرنل ہماری پالیسیز تھی اس کا فال آؤٹ ہمارے انٹرنلی پہلے ہمیں انہوں نے ہٹ کیا. اب جو ہے بات چل رہی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ جی یہ نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں. اب ہم ٹرائنگ ٹو ڈیفرینشیٹ بٹوین دوز کہ جو اسٹیٹ ایکٹرز ہیں اور نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں. تو یہ جو دوسرا ایک نیریٹو شروع ہوا یہ اس وجہ سے نہیں ہوا کہ ہمارے اندر کے حالات خراب ہوا اس کی وجہ سے نان اسٹیٹ ایکٹرز کریٹ ہوئے. ایکسٹرنلی ہماری جو ایکسٹرنل پالیسیز تھی اس کی وجہ سے انٹرنل حالات خراب ہو گئے فاٹا میں، اور اس کے بعد سے پھر جو دوسری امپلیکیشنز ہوئی وہ شروع ہو گئیں. ٹھیک ہے، بالکل. لیکن آپ نے جو بات کی اور میں نے جو پوائنٹ پڑھا تھا فائنانسنگ والا، شوکت صاحب آپ کی طرف آؤں گی. انہوں نے تو بات اس طرح کر دی کہ دونوں جو ہے مکس کس طرح ہوئے اور پھر وہی ماضی کی باتیں ہیں. ہم جب بھی بات کرتے ہیں افغان وار کی جب ہم بات کرتے ہیں تو طالبان کی بات آتی ہے، اور جب ہم طالبان کی بات کرتے ہیں تو ہمارے بہت سارے مدرسے ہیں جو ان کو بچے بیٹے بھائی کہتے ہیں. بڑی حیرت کی بات ہے کہ آپ نے انہی لوگوں کو 300 ملین روپے دے دیے. یہ کیوں؟ کیونکہ مجھے یاد آتا ہے تھوڑا سا، میں ایک اور بات بھی آپ کو ضمنی سی ساتھ بتا دوں. یہ جو آرمی پبلک اسکول کا واقعہ ہوا تھا تو اس کے بعد جب ڈی جی آئی ایس پی آر پشاور میں بریفنگ دے رہے تھے تو انہوں نے لفظ یوز کیا تھا کہ ہم ان کے فنانسر، ان کے ہینڈلر اور ان کے سمپتائزر کو نہیں چھوڑیں گے. پھر ایک شخص جو ان کو اپنا بچہ، اپنا بیٹا، اپنا بھائی کہہ رہا ہے، آپ ان کو امداد دے رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں دو تین چیزیں آپ نے مکس کی. ایک تو جو خارجہ پالیسی کی بات ہو رہی ہے ہماری، بدقسمتی سے ہم شروع سے کنفیوز ہیں، یعنی کہ ہمارے آج تک پتہ نہیں چل سکے کہ ہم کرنا کیا چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے کچھ لوگ ہماری کمزوریاں اس کو سمجھتے ہیں. جس طرح انڈیا ہے، آج تک ہم نہیں بنا سکے اپنے پالیسی کو ہمیں کرنا کیا ہے. کبھی ہم کہتے ہیں کہ جی ٹماٹر کی پالیسی اپناتے ہیں، کبھی ہم کہتے ہیں سبزیوں کی پالیسی اپناتے ہیں. اس چیز کو وہ ہماری کمزوری سمجھ رہے ہیں. آج تک آپ کے وزیر خارجہ ہی نہیں لگا ہے. تو یا تو یہ دیکھ رہے اتنا بڑا ملک ہے، 20 کروڑ عوام کا ملک ہے، ابھی تو میرے خیال سے زیادہ ہی ہوں گے اگر مردم شماری ہوگی. اتنے بڑے ملک کا وزیر خارجہ نہیں ہے. چلے وزیر خارجہ کو چھوڑ دیتے ہیں. اپنے اندازہ ہونا چاہیے کہ آپ کے ملک کی خارجہ پالیسی کو کون ڈیفرینشیٹ کرے گا اور کس طرح یہ لوگوں کو پتہ چلے گا کہ ہم کس پالیسی کے تحت. دیکھو کنفیوژن ہے، کوئی اپنا ایک مطلب لیتا ہے، کوئی دوسرا مطلب لیتا ہے. جس طرح انہوں نے بھی افغان وار کے حوالے سے بات کی، تو یہ کنفیوژن جو ہے یہ گورنمنٹ ختم کر سکتی ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ فوج اور سیاست دان جو ہے وہ کبھی ایک پیج پہ نہیں آ سکے تھے اب تک. اب کوشش ہو رہی کہ ان کو ایک ساتھ، کیونکہ ضرب اعظم پہ تقریباً سارے قوتیں اکٹھی ہیں اس وقت. یہ خوش قسمتی ہے. تو یہ کنفیوژن. دوسری بات جو آپ نے کی، دیکھیں نیشنل ایکشن پلان پہ عمل صرف اگر ہوا ہے زیادہ تر تو اس صوبے میں ہوا ہے. آپ دیکھیں یہاں پہ روزانہ سرچ آپریشن ہو رہے ہیں، یہاں پہ
ایک طرف جو آپ نے صرف اشارہ کیا کہ اس مدرسے کی طرف کیا، تو اس میں لکھا ہے نیشنل ایکشن پلان میں یہ ہے کہ آپ مدرسوں کو مین سٹریم لائن میں لے کر آئیں گے، جو بڑے مدرسے. لیکن آپ نے ابتدا ایسے مدرسے سے کر دی جو کہ بہت ہی کنٹروورشل ہے اس معاملے میں. دیکھیں میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس مدرسے میں بہت سارے ابھی ہمارے بچے بھی پڑھ رہے ہیں. یہ نہیں ہے کہ مدرسے کا قصور ہے، نہیں، مطلب ہمارے بچے ہیں نا، زیادہ ہم سیاست کر رہے ہیں اس ملک میں، یہ سارے ہمارے بچے ہیں. اگر بچے وہاں پڑھ رہے ہیں، تعلیم دی جا رہی ہے، تو کیوں نہ ہم ان کو فنڈ کریں، کیوں نہ ہم ان کے لائف سٹائل کو ٹھیک کریں، کیوں ہم ان کو آئسولیٹ کر رہے ہیں. اتنے بڑے مدرسے ہمارا، اب یہ اس کو کوئی اور نتیجہ اخذ کرے، اس سے ان کا اپنا مسئلہ ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اتنے بڑے مدرسے میں اگر ہم ایک چند لوگ وہاں سے نکل کے اگر خود اس غلط راستے پہ گئے تو اس مدرسے کا قصور نہیں. میں تو یہ کہہ رہی ہوں ان کے اسٹیٹمنٹ کی بات کر رہی ہوں. میں ان کے اسٹیٹمنٹ کی بات کر رہی ہوں کہ وہ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارے بچے ہیں. میں اسٹیٹمنٹ کی طرف نہیں جاتا ہوں، چونکہ وہاں جو بچے پڑھ رہے ہیں نا، اگر ہم اسکولوں کو جو ہم اس کی جو دنیاوی تعلیم ہے، اگر ہم اس کی ہیلپ کر رہے ہیں اپنے بچوں کی، ہم سرکاری اسکول بنا رہے ہیں، اگر دینی تعلیم میں آپ ہیلپ کر رہے ہیں تو یہ کوئی غلط بات نہیں ہے. ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ ہم دیکھیں، اگر آپ نیشنل ایکشن پلان کی طرف جائیں، آپ کہیں کہ جی ان کو بہترین تعلیم دیں. اگر ہم چھوٹی سی مثال دو، اگر آپ نصاب کو چینج کرنا چاہتے ہیں تو نصاب کو آپ کیسے چینج کریں گے؟ ڈائریکٹ ان سے کہیں گے نصاب چینج کریں، وہ کبھی بھی نہیں مانیں گے. آپ ان کو یہ حوصلہ دیں گے، آپ ان کو یقین دلائیں گے کہ گورنمنٹ آپ کو سپورٹ کر رہی ہے. ہوتا کہ آپ اس اماؤنٹ کو 4 حصوں میں ڈیوائیڈ کر کے مختلف لوگوں کو دے دیتے تو شاید اتنی بڑی بات نہ بنتی. غلط فہمی ہے لوگوں کی کہ وہ پیسے چلے گئے ہیں ان کے نہیں، مجھے پتا ہے کہ آدھے اس طرح نہیں ہے. یہ دیکھیں اس میں جو ہے نا مختلف چیزیں ہیں کہ جی آپ کے لیے جو ان کا جو اس کا ایکسپینشن کرنی ہے، جو ان کی جگہ ہیں وہ اس کو بہتر کرنا ہے، ان کے جو ٹوائلٹ ہیں، ان کی دوسری تیسری جو چیزیں ہیں، رومز ہیں ان کو بہتر کرنا ہے، ان کے لائف سٹائل کو بہتر کرنا ہے، یہ اس کا مقصد ہے. اور یہ انشاءاللہ تعالی اس کے بعد میں پتہ چل جائے گا کہ اس کے بڑے اچھے نتائج آئیں گے. ٹھیک ہے، ہم جا کے ان کا لائف سٹائل وہ لوگ کرٹیسائز کر رہے ہیں جو بدقسمتی سے وہ جو میں نام لوں گا JUI فضل الرحمان گروپ، جو حکومت پہ بیٹھ کے وہ تو مزے سے اپنے 2-3 وزارتیں بھی لے لیتے ہیں، اور جو فار ہول ٹائم وہ لمبے عرصے کے لیے وہ جو بھی حکومت آتی ہے وہ اس میں کشمیر کمیٹی کے چیئرمین بن جاتے ہیں. اس میں میں تھوڑا سا وہ کر لوں. اب شوکت کی دوست ہیں ہمارے، ان کو پارٹی کو ڈیفینڈ کرنا وہ ان کی ضرورت بھی ہے، مجبوری بھی ہے. لیکن یہ کہ اس میں ایشو یہ ہے کہ ان کو اون کرنا پڑا. ایک منسٹر صاحب نے خود ہی تجویز کر دی کہ جن کو پیسے دینے چاہیے تو وہ پیسے دے گئے، اور بعد میں ان کو کافی اس پہ پریشانی بھی ہوئی. پارٹی کے جو لیڈران ہیں ان کو بھی کافی پریشانی ہوئی. خان صاحب کو خود بڑی پریشانی ہوئی، لیکن اس وقت تک کام ہو چکا تھا. انہوں نے کوشش کی کہ اس کو فنڈنگ کو رکوا سکیں، لیکن اب یہ کہ چونکہ وہ کام ہو چکا ہے تو یہ ڈیفینڈ کریں گے، یہ ان کی مجبوری ہے. لیکن دوسرا جو ہے نا، یہ اس میں مین سٹریمنگ کا کوئی ایلیمنٹ نہیں ہے. انہوں نے جو 15 کروڑ ابھی دیے ہیں، 15 بعد میں دیں گے نیکسٹ ایئر میں. اور مجھے تو یہ بھی نہیں لگ رہا، کیونکہ اتنے فائنینشیل سچویشن ہمارے صوبے کی اتنی زیادہ خراب ہے، بہت زیادہ خراب ہے، پریشانی کی حد تک خراب ہے. کیونکہ یہ لاسٹ ایئر قرض لے کے تو ADP کو فائنینس کر دیا، ابھی تو ان کے پاس فنڈنگ کے لیے پیسے بھی نہیں ہے کہ لون لے سکیں. لیکن یہ ایشو یہ ہے کہ یہ پیسے جو ہیں وہ مین سٹریمنگ کے لیے نہیں ہے، وہ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے لیے ہے. دس از نمبر 1. نمبر 2، اس میں جو آپ نے 2-3 پوائنٹس جو ہمارے صوبے سے ریلیٹ کرتے ہیں ڈائریکٹلی، باقی تو سارے کرتے ہیں ون اور دیر ایکسیپٹ یہ جو بلوچستان کا جو ایشو ہے وہ بلوچستان اسپیسیفک ہے. لیکن اس میں بہت سارے ایشوز ہیں جو کہ نیشنل. میں اسی طرف آ رہی ہوں. لیکن اب مجھے بتائیں اس میں مدرسہ ریفارمز پہ آپ مجھے بتائیں کہ ہمارے صوبے نے ابھی تک اس پہ کیا کارروائی کی ہے؟ یہی میں آپ سے پوچھنے والی تھی. میں آپ کو بتا رہا ہوں کوئی اس پہ پروگریس نہیں ہے. یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے جو اس کے حوالے سے ہے، فنڈنگ کے حوالے سے. اچھا، اس پہ ایپیکس کمیٹی میں یہاں پہ اس پہ کافی ڈسکشن ہوئی کہ ٹیرر فائنینسنگ بینکنگ ٹرانزیکشن سے تو نہیں ہوتی، وہ انفارمل جو حوالہ ہنڈی کا جو سسٹم ہے اس سے چلتا ہے. یہاں پہ ایپیکس کمیٹی میں ڈیسیشن ہوا، اس پہ پولیس جو ہے وہ بالکل تیار نہیں تھی کہ وہ جا کے، انہوں نے کہا کہ یہ FIA کا کام ہے. FIA نے کہا کہ یہ پولیسنگ کا ایشو ہے. تو وہ پھر لوگ اس پہ کورٹ میں چلے گئے، بہت بڑا ایک ایشو کریٹ ہو گیا. تو مسئلہ یہ کہ اس پہ نہیں عمل ہوا. افغان ریفیوجیز
वो मैं आती हूँ। यहाँ मैं पर बता रहा हूँ आपको ब्रेक का कि उसमें नेशनल और प्रोविंशियल बिल्कुल ये पॉइंट्स है, मैंने बारी बारी बिल्कुल आपके साथ डिस्कस करने हैं, लेकिन चूंकि वक्त हुआ है ब्रेक का, एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक लेते हैं और फिर वापस आते हैं जल्दी से। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे रजिस्ट्रेशन मदारिस की, उसके हवाले से, फाइनेंसिंग के हवाले से, और बहुत अच्छा जो है पॉइंट उठाया इस्माइल खान साहब ने कि इस हवाले से बहुत सारी चीज़ें अभी भी अधूरी हैं, बल्कि कोई काम शुरू भी नहीं हुआ। पख्तूनख्वा हुकूमत ने, शौकत साहब, रजिस्ट्रेशन के हवाले से जब हम बात करते हैं वो भी काम अधूरा है, तो आखिर ये कब सिलसिला शुरू होगा? क्योंकि ये जो मेरे पास पॉइंट्स हैं इस पर मैंने डेट देखी है, वो जनवरी 2015 की है। आप एक काम जनवरी 2015 में करते हैं, अब 16 खत्म होने को है और अभी तक हम वहीं के वहीं हैं। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत क्या कर रही है? देखिए, अब अगर आप ओवरऑल बात करें तो दो चीज़ें हमारे जहन में। देखें, दहशतगर्दी से मुतासरा सूबा भी है और यहाँ दहशतगर्दी हो भी रही है, और अगर आप उसकी इंटेंसिटी को देखें तो जो पहले होती थी वो इस तरह अब नहीं हो रही है, काफ़ी उसमें कमी आ गई है। पुलिस उस तरह का जो पहले ट्रेन नहीं होती थी अब काफ़ी ट्रेन हो चुकी है। नहीं, हम तो मदारिस की रजिस्ट्रेशन मैं आपको बता रहा हूँ, आप कहते कोई क्या कर रहे हैं ना, तो बहुत कुछ हो चुका है। लेकिन देखें, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसमें सबको कंसेंसस डेवलप करना पड़ेगा। कोई एक ही हुकूमत नहीं कर सकती। अगर आप कहें कि सिर्फ हुकूमत पे छोड़ दें कि वो सारी चीज़ें करते हैं, देखिए फेडरल गवर्नमेंट का अभी तक इस मामले में कोई, जो सिवाय उसके कि जब उन्होंने मीटिंग की थी, पॉइंट्स दे दिए थे, उसके बाद फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से कोई न तो इंसेंटिव दिए जा रहे हैं इस सूबे को, ना ही कोई पूछ हो रही है कि आप क्या कर रहे हैं। यानी यहाँ तो मैंने आपको बताया कि बड़े पैमाने पर दहशतगर्द भी पकड़े गए हैं, सर्च ऑपरेशन भी हो रहे हैं। लेकिन अगर आप दूसरी जगहों पे देखें, इसका मुकाबला पंजाब से करें तो पंजाब में तो आपको कहीं नज़र नहीं आएगा ये चीज़। ये मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि फेडरल गवर्नमेंट, आप देखें धमाका हो जाता है, कुछ भी हो जाता है, वज़ीर दाखिला कहीं नज़र नहीं आता है। सिवाय इसके कि अगर पंजाब में हो जाए तो वज़ीर दाखिला की स्टेटमेंट भी आ जाती है, वो नज़र भी आ जाते हैं। लेकिन बाकी अगर बलूचिस्तान में कुछ वाक़या हो रहा है, खैबर पख्तूनख्वा में हो रहा है, आपको वज़ीर दाखिला नज़र नहीं आएगा। ये मैं आपको, मतलब ये नहीं कि मैं कोई पॉइंट स्कोरिंग कर रहा हूँ, ये हकीकत मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये चीजें ऐसी है कि ये आपको डिस्कस करना पड़ता है। रजिस्ट्रेशन का काम किसने करना था? देखिए, इसमें ये मैं दाखिला में करना था नहीं, इसमें देखें मुश्तरक कई सारे पाकिस्तान का इशू, ये कोई एक सूबे का इशू नहीं है। अगर आप देखें तो इसमें जो बड़े बड़े मदरसे हैं या जो बड़ी लीडरशिप है वो सारे पंजाब में बैठी हुई है, वहाँ से कुछ भी नहीं हो रहा है ना। हम तो यहाँ फंसे हुए, हम तो दहशतगर्दी। तो आप उन्हें कुछ करने देंगे तो वो कुछ करे ना। हम प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में धरने में बात करेंगे। वो वहाँ जो चीफ मिनिस्टर, उसको तो किसी ने नहीं रोका है। वो तो रोज ऐलानात कर रहा है कि जी फलां मोटरवे बना रहे हैं, ये फलां इंटरचेंज को वो कर रहे हैं। नहीं, तो आपको क्या लगता है कि ये जो रजिस्ट्रेशन का काम है ये साथ मिल के बैठने से होगा? सब पूरे जितनी इनकी लीडरशिप है ना, वो पंजाब बेस कर रही है। इन सबको करने के बाद आप ये नहीं हो सकता कि आप यहाँ कोई अनाउंस कर दें वो चीज पंजाब में नहीं होगा, तो ये कभी इम्प्लीमेंट नहीं हो सकता। मैं आपको कह रहा हूँ कि इसमें सीरियसनेस नजर नहीं आ रही है फेडरल गवर्नमेंट की, जो वो इकट्ठा कर सकते हैं। जो है लीडरशिप पंजाब में बैठ 35,337 मदरसे इस वक्त काम कर रहे हैं, जो एक डेटा हमारे पास है। 3.5 मिलियन बच्चे वहाँ पर तलबा की हैसियत से काम कर रहे हैं। अच्छा, मुझे ये बताइए कि ये जो 35,337 मदरसे हैं, क्या इन सबकी लीडरशिप वहाँ पे बैठी हुई है? स्टेटमेंट की बात नहीं कर रही। हमने प्रोग्राम शुरू किया कि ये पॉइंट्स है, हम इसको पूरा क्यों नहीं कर पा रहे हैं? हमारे जो सबसे बड़ा जो देखिए, इस तरह नहीं है कि हम सुबह में मिले, बड़ा ठीक ठाक मिले और हमें जो बता दिया कि हम फौरन वो क्यों नहीं कर रहे। हमारे जिम्मे देखें इंटेलिजेंस का इशू था, कोई इंटेलिजेंस शेयरिंग नहीं हो रही थी सूबे के अंदर, बड़ा प्रॉब्लम आ रहा था। इंटेलिजेंस शेयरिंग पे काम हुआ, उनको इकट्ठा किया। दूसरा जो पुलिसिंग की बात थी, पुलिस जो है वो इतनी ऑर्गेनाइज नहीं थी जिस तरह आज है। जो इक्विपमेंट्स उनके पास होने चाहिए थे उस वक्त नहीं थे, उनके पास जो ट्रेनिंग होनी थी वो नहीं थी। अब आहिस्ता आहिस्ता देखिए एक एक नुक्ते पे आ रहे हैं, बहुत सारी चीजें जो पहले नहीं थी वो हो रही हैं। अब मसला ये है कि किस तरह इन मदरसों को इकट्ठा किया जाए। अब आपको पता है ज्यादातर मदरसे JUI के पास नहीं, जो रजिस्टर्ड हैं इकट्ठा किया जाए तो क्या मतलब है? देखें, रजिस्टर मदरसे सारे रजिस्टर हैं। नहीं, ये कैसी बातें कर रहे हैं? अक्सरियत रजिस्टर हैं जो इस वक्त चल रहे हैं ना, अक्सरियत रजिस्टर हैं। लेकिन बात यह कि इसमें फंडिंग की बात है। देखो, मेन चीज फंडिंग है। आप मदरसों को सबको टारगेट नहीं कर सकते। देखो, सारे मदरसों को आप टारगेट नहीं कर सकते। सारे मदरसे बिल्कुल ठीक ठाक काम कर रहे हैं,
میں کہہ رہا ہوں جو فنڈنگ کی بات ہو رہی ہے نا کہ ایکسٹرنل فنڈنگ باہر سے فنڈنگ ان کو کیسے آتی ہے، آپ کیا کریں گے اس کے لیے؟ آپ باہر سے کس کو منع کریں گے؟ آپ مجھے بتائیں، آپ کے پاس فاٹا لگا ہوا ہے، منع کیا کرنا، آپ فنڈ آنے کے طریقوں کو بنائیں گے نا، تو وہی تو میں کہہ رہا ہوں نا، وہ طریقے کون کرے گا؟ منع کریں گے نہیں، وہ طریقے کون کرے گا؟ فاٹا کس کے پاس ہے؟ ہمارے پاس ہے، ہمارے پاس کیا ہے؟ تو خیبر پختونخوا میں سر، اچھا ایک منٹ شوکت، ایک منٹ، میں بیرس مل خان جا رہی تھی، کرک میں ہر کلومیٹر کے بعد مجھے ایک مدرسے کا بورڈ دکھتا ہے، یہ کہتے ہیں فاٹا۔ صحیح ہے نا، کہ مدرسے کوئی گناہ ہے کیا؟ پردھان نے 2-3 وشے میں اس کو کنفیوز نہیں کر سکتے۔ ایک بتا دوں، ایک یہ کہ ان سے یہ پوچھیں کہ آخری مرتبہ اوقاف ڈپارٹمنٹ نے مدرسوں کے حوالے سے اپنا ڈیٹا بیس کب بنایا، نہیں کب اپڈیٹ کیا ہے، کب اپڈیٹ کیا ہے، یہ ان سے پوچھیں آپ کہ یہ کب اپڈیٹ ہوا تھا، نمبر 1۔ نمبر 1 ٹھیک۔ نمبر 2 یہ کہ فنڈنگ کے حوالے سے 2 چیزیں نا، مدرسہ ریفارمز کے حوالے سے، فنڈنگ کے حوالے سے، دوسرا جو ہے وہ اس کے کورس جو سلیبس کو ٹھیک کرنا ہے، ہاں بالکل، وہ ان کا کام ہے، وہ فیڈرل گورنمنٹ کا کام نہیں ہے، وہ ان سے کیا۔ تیسری بات یہ کہ یہ میرے خیال میں غلط ہوگا کہ جی کوئی انٹیلیجنس شیئرنگ نہیں ہوئی، انٹیلیجنس شیئرنگ ہوتی رہی، ہم خود رپورٹ کرتے رہے، اگر کوئی انسیڈنٹ ہوا ہے تو ہم نے باقاعدہ رپورٹ کیا کہ یہ انٹیلیجنس شیئرنگ ہو رہی ہے، اس سے پہلے بھی ہوتی تھی، اس پہ پھر انہوں نے عمل نہیں کیا، کچھ نہیں ہوا، تو وہ اٹس اے ڈفرنٹ اسٹوری آل ٹوگیدر۔ لیکن ایشو یہ ہے کہ مدرسے جو ہے وہ سارے مدرسے ایسے نہیں ہیں، جس طرح اسکول ہیں اس طرح مدرسے بھی ہیں، ان کی رجسٹریشن کے ایشوز ہیں کہ جو رجسٹرڈ ہیں یا ان رجسٹرڈ ہے، اگر ان رجسٹرڈ ہیں ان کو بھی رجسٹر ہونا چاہیے، جس طرح اسکولز ہوتے ہیں وہ بھی رجسٹرڈ ہوتے ہیں تو ان کو بھی رجسٹر ہونا چاہیے۔ تو میرے خیال میں کوئی بات نہیں ہے، نہ اس پہ کوئی ایسی کنفیوژن ہے یا خدا نخواستہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ مدرسہ جو ہے تو سارے مدرسے نہیں ہونے چاہیے یا سارے مدرسے ایسے ہی ہیں، ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے۔ لیکن جو نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے جو بات ہو رہی تھی، اس پہ امپلیمنٹیشن کی جو بات ہو رہی تھی، اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے کرنے کے کام تھے اس پہ اس طرح سے کام نہیں ہوا۔ سر مجھے یہ بتائیے کہ ایک فارم بنایا تھا پچھلی، یہ میرے خیال میں اس سال کے سٹارٹ کی بات ہے کہ ایک فارم بنایا تھا کہ اس کو آپ فل کریں گے اور یہ سارا کچھ ہوگا، پھر اس پہ ایک دم سے تنازع کھڑا ہو گیا، وہ فارم ہی غائب ہو گیا، تو پھر یہ کیسے ہوگا، یہ مسئلہ حل کیسے ہوگا؟ ول نہیں ہے نا، دیکھیں اس کے لیے آپ کو ول چاہیے، پولیٹیکل ول ہوگا تو چیزیں ہوں گی۔ انفارچونیٹلی وہ فوکس اس طرح سے یہاں پہ نہیں ہے چیزوں پہ جو کہ ہونی چاہیے۔ بہت ساری چیزیں پولیٹیکل ایشوز جو ہے وہ بہت زیادہ ہیں، ہمارا ڈسٹریکشن بہت زیادہ ہے، اپنی پارٹی کا کیا ہوا ہے کہ وہ اتنی ڈسٹریکشن ہو گئی ہے، سارا فوکس اسلام آباد پہ کہ گورننس اور گورننس کے ریلیٹڈ جتنے بھی ایشوز ہیں یا نیشنل ایکشن پلان کے دیکھ لیں جو بھی ہے اس پہ فوکس نہیں ہے۔ بالکل آپ نے کہا فوکس نہیں ہے، اور میں شوکت ضرور آپ کو اس سوال کے جواب کا بھی موقع دوں گی، اور کچھ آخری حصے میں پروگرام کی ہم نے بات کرنی ہے دھرنے کے حوالے سے بھی، ایک جو نیا ہونے والا ہے، لیکن یہاں پر تھوڑا سا ٹائم ہو گیا ہے بریک لیتے ہیں اور پھر واپس آتے ہیں۔ بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ان 20 نکات کے حوالے سے، اور شوکت صاحب آپ نے کہا تھا آپ ہر چیز جو ہے وہ کبھی وزیر داخلہ پر ڈال دیتے ہیں، کبھی آپ وزیر خارجہ پر ڈال دیتے ہیں، آپ نے کہا کہ اس میں ٹائم لگتا ہے اور ہم نے یہ کیا یہ نہیں کیا۔ جب افغان مہاجرین کی بات آئی پھر تو آپ کے وزیر اعلیٰ نے جلدی سے بات کر لی، بالکل اس میں یہ 19واں پوائنٹ ہے اس حوالے سے، لیکن اس میں کہا گیا ہے کہ ذرا پالیسی بنائیں اس کے بعد یہ سارا کچھ کریں گے، لیکن آپ لوگوں نے افغان مہاجرین کے ساتھ کیا کیا؟ اتنے تلخ بیانات، میں جب ادھر چمکنی میں ان سے بات کر رہی تھی تو آپ یقین کریں لوگ رو رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ 40-45 سال سے ہم یہاں پہ رہ رہے ہیں اور ہمیں ایسے ہی کہا کان سے پکڑ کر کے آپ واپس چلے جائیں۔ میرا سوال یہ ہے کہ افغان مہاجرین کی بات پر تو آپ نے فوری طور پر بیان بھی دے دیا اور معاملہ بھی شروع کر دیا، پولیس نے پکڑ دھکڑ بھی شروع کر دی، مدرسہ رجسٹریشن کی ریفارمز کی اور ان چیزوں کی بات آتی ہے تو پھر آپ کہتے ہیں وزیر داخلہ یہ اور وزیر خارجہ جی۔ میں نے یہ نہیں کہا، دیکھیں میری بات سنیں، جو مدرسہ ریفارمز پہ بہتر تو یہ ہوتا ہے کہ ابھی الرحمان صاحب یہاں ہوتے ہیں وہ جواب دے دیتے ہیں اس کے، کیونکہ انہوں نے کافی علماء سے انٹریکشن بھی رکھا ہے، کافی مدرسوں کی انہوں نے میٹنگ بھی کرائی ہیں، تو وہ تو آپ کو اس کا پورا جواب دے دیتا۔ دوسری بات یہ دیکھیں جو ایکسٹرنل جو فنڈنگ کی بات ہو رہی ہے نا، یہ فنڈنگ جو ہے نا یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے کہ آپ صوبے کے حوالے کر دیں، کیونکہ اس کے جو باہر جو چیزیں ہوتی ہیں، اب ہمارے پاس جو ہے نا فاٹا لگا ہوا ہے، آپ مجھے بتائیں کہ فاٹا سے اس طرف جو کچھ ہو رہا ہے، آر پار لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں،
तो फाटा से आना कौन सा मुश्किल है सूबे के अंदर, आप किस किस को रोकेंगे, ये हमारे बस की बात तो नहीं है। इसलिए ये कि अगर फाटा इस सूबे के अंदर जम कर लिया जाए, फिर उसके बाद आप सूबे से पूछ सकते हैं कि सूबे के अंदर क्या हो रहा है। अभी तो देखे ना, फिर यहाँ से देखे अटक से पार उस तरफ बॉर्डर लगी हुई है, हमारे सारे हम गिरे हुए हैं इस तरफ। अब अगर फेडरल गवर्नमेंट इसमें काम, ये कोई मैं आपको फिर आप कहेंगे कि उस तरफ इशारा करें, लेकिन इसमें ये बहुत सारे इश्यूज ऐसे, आपके पास एजेंसियां हैं, आपके पास आप बेहतर तौर पे उसको वो कर सकते हैं, लेकिन जहाँ से फंडिंग होती है ना। देखें शोका साहब, ट्रीटमेंट अफगानिस्तान के साथ उनका रवैया, उनका सारा कुछ, वो तो आपकी पुलिस और आपने करना है ना। कितने गलत बयानात। देखिए अफगान माशरीन का अलग इशू है। नहीं, मैं तो वही सवाल कर रही हूँ, कभी तो उनको भेजना है, नहीं तो कभी ना कभी तो इस पे एक्शन लेना है। ये नहीं हो सकता ये हम 20 साल से पख्तून फिर तो फैसला कर लिया जाए कि जी वो हमारे भाई है, बस यहीं रहने दिया जाए। नहीं कहा कि अगर भेजना है ना तो 20 सालों से हम ये कह रहे हैं ना। अब देखिए अफगानिस्तान के अंदर काफी, लेकिन द वे नहीं जो देखिए आप जब भी उनको कहेंगे ना, जब भी आप उनको कहेंगे कि आप जाएं, तो यही तरीका होगा, कोई खुशी से नहीं जाएगा। तो आपको लगता है आप ठीक कर रहे हैं? कोई खुशी से नहीं जाएगा। आपको लगता है आप ठीक कर रहे हैं? नहीं देखिए हमने कभी नहीं कहा, आप कंडोन कर रहे हैं कि इसको मतलब आपका ये बयान जो है वो आपकी बातों पर और भी ज्यादा मुश्किल। मेरे ख्याल से हमारे जो लीडर है इमरान खान, फिर वज़ीर आला ने भी उस पर स्टेटमेंट दी है कि इनको कोई तंग ना करे, कोई वो तो जब खान साहब ने कहा कि हमने तंग नहीं करना, तो फिर वज़ीर आला साहब ने कहा। पार्टी पॉलिसी की बात कर रहा हूँ ना, पार्टी पॉलिसी जैसे शौकत एक बात तो आप देखेंगे ना, लेकिन ये देखें ये कहीं ना कहीं तो जाना है उन्होंने, ये वाहिद मुल्क है। अच्छा, आपकी पार्टी पॉलिसी कौन देता है? ये वाहिद मुल्क है। आपकी पार्टी पॉलिसी कौन देता है? इमरान खान देते हैं। तो वज़ीर आला साहब यहाँ से बयान दे देते हैं, वज़ीर आला साहब हुकूमत कर रहे हैं, उसको खत्म कर देते हैं। वज़ीर आला हुकूमत कर रहे हैं, जो हुकूमत का जो तौर तरीका है ना वो ऐसे होता है। नहीं वो उसमें ये कि इनको वापस जाना है, हर सूरत में जाना है, बिल्कुल जाना है ना। लेकिन अब ये कि देखिए अगर आप ये वाहिद मुल्क है जिसको आपने अजीब सा तजुर्बागाह बना रखा है कि इसमें हर कोई आ सकता है, रह सकता है, बगैर वीजा के आ सकता है। सर ये मुमकिन नहीं है। टाइम खत्म हो गया है। यहाँ पर लिखा हुआ है फॉर्मुलेशन ऑफ कम्प्रिहेंसिव पॉलिसी टू डील विद द इशू ऑफ अफगान रेफ्यूजीज। ऐसा नहीं हुआ, आई एम सॉरी। आखिरी चूंकि चंद लम्हात हैं, आप धरना करने जा रहे हैं, पैट ने इनकार कर दिया, अब क्या करेंगे आप? सोलो फ्लाइट करेंगे? इससे फर्क क्या पड़ता है? जो लाहौर में भी हमने, अगर फर्क नहीं पड़ता तो फिर आप उनको लेने क्यों गए? देखें जो लाहौर में जलसा किया हमने वो तो इसीलिए किया। नहीं, अगर फर्क नहीं पड़ता तो आप उनको लेने क्यों गए? देखिए मेरी बात सुने, ये हमारा हक है कि हम हर एक को दावत देते हैं कि आ जाए। अगर किसी ने नहीं आना है तो देखिए 3.5 साल हमारे जाया हो गए। 3.5 सालों में पीपल्स पार्टी ने कहा कि जब हम साथ मिलकर करते हैं, जब भी एहतजाज का टाइम आता है वो कहते हैं सब्र करें, तो 3.5 साल हमने सब्र किया। अब मेरे ख्याल से ये पाकिस्तान के अवाम के साथ ज्यादती होगी कि आपको इतना बड़ा मालियाती स्कैंडल सामने आ गया। स्कैंडल भी नहीं है, साबित हुआ है कि जी एक पैसा गया है पाकिस्तान से। अब अगर इतना भी हम ना पूछ सकें जी ये पैसा कैसे गया है, ये जो एसेट्स बने आपने कैसे बनाए, वो कहते जी जमहूरियत खतरे में हो जाएगी। अच्छा, तो जो इस वक्त मुल्क के हालात हैं, हमने प्रोग्राम के पहले 2 हिस्सों में जो अपनी सिचुएशन आपको मैंने भी बताई कि मुझे बाहर जाकर क्या इत्तेफाक हुआ, उन्होंने भी बता दिया कि हम कितने मॉरली कितने वीक पॉइंट पर खड़े हुए हैं। उसके बावजूद भी ये धरना होना चाहिए। तो क्या धरने ने ये कहा है कि जी ये हम दहशतगर्द हैं? धरने ने दहशतगर्द नहीं, मैं ये कह रही हूँ कि इस वक्त हमें क्या यकजहती की जरूरत नहीं है। यकजहती इससे नहीं होगी कि करप्शन करें, आप उस पे पर्दा डालें, इससे यकजहती बनेगी। अच्छे लोग आए सामने, पीएमएलए में भी अच्छे लोग होंगे, ये जरूरी तो नहीं है, अच्छे लोग होंगे सामने आए। ये क्या मुमकिन है कि इतना बड़ा स्कैंडल आए और सिर्फ वो इसलिए छुपे? धरने के लिए मौजूद वक्त है। धरने के लिए देखिए आप हर टाइम ये आवाज उठा सकते हैं। एक बंदा जो है वो अपने आप को दिफा के लिए वो पूरे पाकिस्तान को अजाब में डाल रहा है, तो वो बेहतर है यानी वो बंदा चला जाए अपने आप को पेश कर दे कि जी ठीक है मैंने अगर करप्शन किए मैं सामने हूँ। अल्लाह करे वो उसने करप्शन ना की हो, हम तो ये नहीं कह रहे कि उसने करप्शन वो करे। पूरे पाकिस्तान को अजाब में डाल रहा है कि आपकी क्या मुराद है? देखिए अगर हम जो कुछ कर रहे हैं तो हम इसलिए कर रहे हैं कि करप्शन से पाक हो ये मुल्क। अगर इस पे जमहूरियत खतरे में पड़ती हो तो सलाम है उस जमहूरियत को। अगर वो करप्शन के साथ चलना चाहती है तो ऐसे जमहूरियत तो ना कायदे-ए-आज़म में चाहिए थी, नाम दे दे इस्तीफा क्यों दे दे? करप्शन हमने किए क्या? नहीं, जो आपने कहा ना कि ऐसी जमहूरियत को सलाम, तो सलाम तो फिर इस तरह क्या स्ट्रगल करना हमारा हक नहीं है? एहतजाज करना हमारा हक नहीं। इस्लामाबाद आप मुझे बताएं धरना गैर कानूनी है? आप मुझे सिर्फ ये बताएं। आपको याद है खान साहब ने कहा आप छोड़े ना, आप बार बार धरने का जिक्र करें, धरना गैर जमहूरी है। सुने आपने
خان صاحب نے کہا تھا کہ میں 16 کو پاکستان بند کر دوں گا، پاکستان تو بند ہو گیا، اب کیا ہوگا؟ نہیں میں جو آپ سے اس 16 کو پاکستان بند ہو گیا تھا، ہم اپنی اسٹرگل کریں گے اسماعیل صاحب ہم اپنی اسٹرگل تو کریں گے یہ وقت مناسب ہے اسٹرگل کا؟ اسٹرگل کے لیے وقت نہیں ہوتا ہے۔ دو قسم کے آرگومنٹس آ رہی ہیں اس میں۔ ایک تو یہ آرگومنٹ ہے کہ جی جو انہوں نے کہا کہ جی وہ اپنے آپ کو اکاؤنٹیبلٹی کے لیے پیش کریں اور اس کا جو بھی طریقہ ہو وہ اس کے لیے طریقہ اختیار کر کے وہ اپنے میاں صاحب جو ہے یا اپنا احتساب اس کے لیے پیش کر دیا، استعفیٰ دے دیں، کسی اور کو نہ ملے۔ دوسرا جو ہے وہی ہے جو کہ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت حالات ایسے ہیں انڈیا کے ساتھ جو اس وقت کم از کم ملک افورڈ نہیں کر سکتا پولیٹیکل انسٹیبلٹی، ٹھیک ہے، اور پھر بہت سارے لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ یہ ٹائمنگ شاید ٹھیک نہیں ہے۔ ان کا بھی ایک اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے کہ 6 مہینے گزر گئے اور ٹی او آرز پہ بات آگے نہیں بڑھ پا رہی۔ اب اس میں سب سے بڑا جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ ٹی او آرز پہ شاید بات اس پہ رکی ہوئی ہے میاں صاحب پہ۔ یہ چاہتے ہیں کہ میاں صاحب اسپیسیفک ایک بندہ ہے اس کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ اب پاناما لیکس میں جو ہے تو صرف وہ ٹھیک ہے کہ میاں صاحب کا نام ہے یا نہیں، یا اس کی فیملی ہے تو بائی ایکسٹینشن میاں صاحب کا بھی نام ہوگا، میاں صاحب کی فیملی ہے تو وہ بھی ہوں گے، ساتھ میں ملے ہوئے ہوں گے۔ لیکن میرے خیال میں یہ بھی تھوڑا سا انفیئر ہے کہ وہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ صرف ایک ہی اس کو ٹارگٹ کریں، باقی کو بھول جائیں۔ میرے خیال میں سب کا ہونا چاہیے، اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، لیکن خان صاحب جو ہے وہ کون سا ایک میکینزم ہوگا، کون سا دارہ ہوگا جس پہ خان صاحب کو اعتماد بھی ہوگا۔ ٹھیک ہے، پروگرام کا شوق ہے کیونکہ پروگرام کا وقت ابھی ختم نہیں ہوا ہے۔ نواز شریف صاحب کو ہم اکیلا نہیں کرنا چاہتے، اگر وہ چاہتے ہیں تو عمران خان نے کہا کہ میں بھی پیش ہو جاتا ہوں، ہم دونوں ہو جاتے ہیں، چلو۔ لیکن دیکھیں یہ حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اگر آپ کسی نے کرپشن کی ہے تو وہ اس کو پکڑے۔ جب حکومت نہیں پکڑ رہی اس لیے کہ مورلی ان کے پاس یہ جواز ہی نہیں ہے کہ دوسروں کو پکڑے، ایک دوسرے کو ایکسٹینشن دے رہے ہیں۔ ایکسٹینشن کی بات بہت عجیب سی ہم نے بڑے عجیب وقت پہ کر دی، تو بہرحال چونکہ پروگرام کا وقت بالکل ختم ہو چکا ہے اور شوکت صاحب نے جاتے جاتے ایکسٹینشن کی پھلجڑی چھوڑ دی ہے، اس پہ چونکہ بات کرنے کا وقت نہیں رہا، پھر کبھی وقت ملا تو ضرور اس پہ بات کریں گے۔ ہماری طرف سے اتنا ہی۔ اسپاٹ لائٹ جو آج آپ پشاور سے دیکھ رہے تھے، فرزانہ علی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔